أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں سب سے پہلے بہت شکر گزار ہوں جناب علم نفع دیانے رسول مقتدر شریف ملکہ جنہوں نے مجھ گناہ گار کو پہلی مرتبہ نعت کا شرف حاصل کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرا یہاں پہ پڑھنا اور آپ کا سننا اپنی برگاہ میں قبول منظور فرمائے. میرے ساتھ مل کر بآواز بلند درود پاک اس یقین کے ساتھ پڑھے کہ ہم پڑھ رہے ہیں اور ہمارے آقا مدینہ پاک میں سماعت فرما رہے ہیں. Oh,
हजरत के मकीम की नजर हमारी तरफ हो जाए, हम तो कहते हैं कर्म पन के छोड़ा जे आया न हुंदा, कर्म पन के छोड़ा जे आया न हुंदा, गरीबा का दिल जगमगाया न हुंदा, के सानू गुनावा जिथू गुजार दे नहीं ये आका दी रहमत का साया न हुंदा।
सर करो